अस्सलाम वालेकुम। जी देखिए आपके टेलीविजन की आवाज आ रही है मुझे। नहीं नहीं, मैं यहाँ तो लाइट ही गई हुई है। अरे तो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल है आपने जी? तो मुझे शर्मिंदा कर दिया बिल्कुल। नहीं, लाइट गई हुई है। हाँ। मैंने बोला कि आज काफी दिनों से मुलाकात नहीं हुई है, आज मुलाकात कर ले। चलिए तो फिर और क्या? निस मुलाकात हुई ना, फरमाइए। लाइन ड्रॉप हो गया। अच्छा मुफ्ती साहब, ये नाज़रीन, मुफ्ती साहब जो है वक्फे से पहले फरमा रहे थे, हवालों से बता रहे थे कि इस रात में अल्लाह ताला जो है वो इन बंदों से इंतहाई करीब आके सदा देता है कि है कोई मुझसे मगफरत तलब करने वाला, है कोई मुझसे मांगने वाला जिसे मैं माफ कर दूं, बख्शिश तलब करने वाला। इस पर मैं तफसील से बात कराना चाहता हूँ। बांग्लादेश से बहन रशीदा हमारे साथ है। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम अस्सलाम। अबू बकर साहब। वालेकुम अस्सलाम। जी भैया, मुझे आप पूछना ये था कि कुछ ऐसे पहले आपने कहा था कि सूरह रहमान, सूरह वाक़िया, सूरह हदीद एक साथ पढ़ने से जन्नतुल फिरदौस की खुशखबरी सुनाई जाती है। तो ये मैं पढ़ रही हूँ तो अक्सर ऐसा होता है, अक्सर पेशतर के मेरी तबीयत खराब हो जाती है क्योंकि मैं कार्डियो की और डायबिटीज की मरीज हूँ। तो मैं मतलब मुस्तकिल नहीं रहता, मतलब 2 दिन 4 दिन एक साथ पढ़ ली, फिर तबीयत खराब हो गई, फिर रुक जाती हूँ, नहीं पढ़ सकती। तो ऐसे मैं कोशिश करती हूँ कि मैं रोज ही पढ़ूं। और एक चीज और मैं आपसे जानना चाह रही थी कि पता नहीं मैंने कहाँ सुना था कि आयतल कुर्सी गुरूब आफ्ताब से पहले 40 मरतबा अगर पढ़ ली जाए तो 2 हज का सवाब मिलता है। अच्छा, तो ये क्या सही है? मैं इसके बारे में जानना चाह रही थी। अच्छा बात करते हैं। पहले हम जरा मुफ्ती साहब से वो तफसील ले लें शाबान के हवाले से, फिर आपके सवालों की तरफ आते। जी मुफ्ती साहब, तो इसमें मजीद जो आगे क्या इरशाद मजीद रिवायत में से इमाम तबरानी रहमतुल्लाह अलैह ने हजरत मुआज़ इब्न जबल रज़ी अल्लाह तआला से रिवायत की कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि लैलतुल निस्फ़े शाबान की रात, 15वीं रात जो होती है, उसमें अल्लाह तबारक व तआला अपने मखलूक की तरफ तवज्जो फरमाता है। तवज्जो से मुराद ये है कि खुसूसी निगाह उल्फत डालता है और उसमें जो है फिर अल्लाह तबारक व तआला तमाम मखलूक को बख्श देता है, यानी जो भी अहले ईमान है उन सबको बख्श देता है सिवाय मुशरिक के और सिवाय उसके जिसके दिल में कीना हो, बुग़्ज़ हो, तो इन लोगों की मग़फ़िरत नहीं होती। इसी तरह एक रिवायत इमाम तिरमिज़ी ने नवादिर में बयान की है और तबरानी ने, इब्न शाहीन ने, अब ये रिवायत हज़रत उम्मुल मोमिनीन आयशा सदीक़ा रज़ी अल्लाह तआला से रिवायत की। वो फरमाती हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये निस्फ़े शाबान की रात है, यानी 15वीं रात में इशारा करके आपने फरमाया। और फरमाया कि इस रात अल्लाह तबारक व तआला अपने बंदों पे निगाह रहमत डालता है, चुनाचे वो इस्तिग़फ़ार करने वालों की मग़फ़िरत फरमा देता है, यानी जो अल्लाह से माफ़ी तलब करते हैं, और रहम करने वालों पर रहम फरमाता है, और जिन लोगों के दिलों में कीना हो उनको छोड़ देता है, उनके ऊपर वो रहमत नहीं होती अल्लाह तबारक व तआला की। तो इसी तरह एक रिवायत में इसकी अहमियत यूँ बयान की गई है जिसे इमाम बैहक़ी ने अपनी किताब अद-दावात कबीर में बयान किया, जो कि उम्मुल मोमिनीन आयशा सदीक़ा रज़ी अल्लाह तआला से है, कि जब निस्फ़े शाबान की रात आई तो नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम नमाज के लिए खड़े हो गए और आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि यही वो रात है कि जिसमें हर पैदा होने वाला और हर मरने वाला बनी आदम में से उनको लिख लिया जाता है और उनके अमाल भी इसी रात में बुलंद किए जाते हैं। अच्छा मैं जरा एक कॉलर से बात कर लूं। ये शगुफ्ता बहन है इंडिया से। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसी बहन आप? जी ठीक हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। मुझे मालूम करना है, शाबान में जो लोग हलवा वगैरह बनाते हैं कि ये बहुत जरूरी होता है? अच्छा। और एक सवाल और है, आप बना रही हैं क्या? जी आप बना रही हैं क्या? नहीं, जैसे बहुत लोग कहते हैं बनाना चाहिए, बहुत लोग कहते हैं नहीं बनाना चाहिए, तो हम तो इसी उसमें रहते हैं कि क्या करें। चलें खैर इस पे बात कर लेते हैं। और कोई सवाल तो नहीं है आपका? एक सवाल और है, खाने की चीज पे जो फातिया वगैरह दी जाती है, इसका भी बताएं जरूर। अच्छा चलिए बात करते हैं। ये इस्लामाबाद के मुख्तार साहब हैं। अस्सलाम वालेकुम मुख्तार साहब। सर जी हुजूर मुफ्ती साहब अभी बता रहे थे कि अल्लाह पाक इंसान पे निगाह डालता है। जरा जोर से बोलिए। आप मसलन रोजी के बारे में सारा कुछ पूछता है, तो मैंने पूछना था कि वो जब 14 शबान होती है रात को
مثلا جو آگے سے رات آتی ہے 15 کی رات، اس کو عبادت کریں؟ 15 کی 14واں کا دن گزرے گا، مثلا 14 تاریخ کا سورج جب غروب ہو جائے گا، اور مغرب کی اذان ہو جائے گی تو 15ویں شب شروع ہو جائے گی. جی جی ٹھیک ہے، چلیے اس پہ بات کرتے ہیں. اچھا مفتی صاحب. ہاں تو اسی حوالے سے اور بعض روایتیں آئیں جن میں اس کی اہمیت کو بیان کیا گیا، جیسے کہ ابن ابی دنیا نے حضرت عطا رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کیا کہ وہ فرماتے ہیں کہ جب یہ نصف شعبان کی رات آتی ہے تو ملک الموت علیہ السلام کو ایک صحیفہ دے دیا جاتا ہے، اور اس صحیفے میں ان سے فرمایا جاتا ہے کہ جن لوگوں کے نام اس صحیفے میں لکھے ہیں ان کی روح کو قبض کر لینا. تو وہ پھر جو ہے حضرت ملک الموت علیہ السلام اس کے مطابق جو کام کرتے ہیں. حالانکہ جن لوگوں کے نام لکھے ہوتے ہیں ان میں سے بعض کھیتی باڑی کر رہے ہوتے ہیں، بعض ابھی شادی کی تیاریاں کر رہے ہوتے ہیں، اور بعض اپنی بلڈنگیں بنا رہے ہوتے ہیں، تو لیکن ان کو پتہ بھی نہیں ہوتا ہے. اسی طرح ابن خطیب نے اپنی تاریخ میں حضرت عامر بن سیاف یمامی سے، اور انہوں نے ام المومنین عائشہ صدیقہ سے یہ روایت کی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، عائشہ جو کوئی بھی نفس اس سال میں مرے گا تو اس کی عمر اس رات میں لکھ لی جاتی ہے، اور میں چاہتا ہوں کہ جب میری عمر لکھی جائے تو میں اپنے رب کی عبادت کرتا ہوا پایا جاؤں. یہ روایت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کی طرف سے آئی. پھر اسی طرح ابن ابی شیبہ نے عطا بن یسار سے روایت کی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی مہینے میں رمضان کے علاوہ شعبان سے زیادہ روزے نہیں رکھے، اور کیونکہ اس میں لوگوں کی تقدیریں لکھی جاتی ہے، تو جب لکھی جائے تو اس میں پھر نیک عمل پایا جائے. میں حالت عبادت میں ہوں جب میرا جی یہ کینیڈا سے ذرا ماریہ ہیں، ان سے بات کریں. السلام علیکم ماریہ. السلام علیکم. ہم بہت آتے ہیں تو میں اس کے بارے میں کچھ معلومات کرنا چاہتی ہوں. نہیں آپ ذرا چھٹکارا پائیں گے؟ آپ ذرا اپنا سوال دہرا دیجئے، مجھ تک آواز کٹ کے پہنچی ہے. ہاں جی، میں یہ پوچھنا چاہتی ہوں کہ مجھے وسوسے اور وہم بہت آتے ہیں، غیر ضروری خیالات، تو میں ان سے چھٹکارا کیسے پا سکتی ہوں؟ اچھا بتاتے ہیں چلیے. اچھا یہ تو مفتی صاحب، یہ تو ناظرین شعبان المعظم کی بات ہے، شعبان المعظم کی نصف شب کی بات ہے کہ اللہ تعالیٰ جو ہے خصوصی طور پر آسمان زمین پر تشریف لاتے ہیں. مطلب یہ اپنی شان کے مطابق، تو ہم سمجھانے کے لیے کہتے ہیں نا آسمان، یعنی انتہائی بندوں سے قریب ہو کے التفات فرماتے ہیں اور صدائے بلند کرتے ہیں. کوئی ہے آج مغفرت طلب کرنے والا. ویسے تو ہر رات ہی کو اللہ تعالیٰ تہجد میں پچھلے پہر اپنے بندوں پہ خصوصی توجہ فرماتے ہیں، لیکن یہ واحد رات ہے جب مغرب کے فوراً بعد جو ہے اللہ تعالیٰ اپنے بندوں پر خصوصی توجہ فرماتے ہیں اور خصوصی تجلی فرماتے ہیں. اچھا مفتی صاحب، ذرا میں چاہ رہا ہوں کہ ابھی ہم اس پہ مزید میں بات کرنا چاہتا ہوں. شعبان بہت اہم مہینہ، یہ 2-4 سوال ہیں، ان کے جوابات ہو جائیں. اسلام آباد کی مسرور صاحب نے پوچھا کہ عرفے کی دعا کیا ہے؟ دیکھیں عرفہ کوئی بھی چیز نہیں، عرفہ کیا ہے؟ یہ لوگوں میں یہ بہت مشہور ہے کہ جناب مردے کو عرفے میں ملانا ہے، جو اس مہینے 15 شعبان سے پہلے مرتا ہے تو اس کو کہتے ہیں عرفے میں ملا دیں اس کو. اب ہم نے تو نہ کسی حدیث میں پڑھا نہ کسی کتاب میں پڑھا کہ عرفہ ہوتا کیا. اچھا ایک تو میدان عرفات میں عرفہ ہوتا ہے. ہم مسلمان، معاف کیجئے گا ناظرین، ہم مسلمان تو کھانے پینے والی قوم بن گئے نا. اب وہ عرفے میں بھی میں نے دیکھا ہے کہ وہ ایک عجیب خاص قسم کے بسکٹ ٹائپ کی روٹیاں بنتی ہیں، وہ بیکریوں پہ ملنے بھی لگی ہیں، کمرشل ہو گئی وہ، اور وہ خاص طور پر ان پہ نیازیں دی جاتی ہیں، وہ خاص طور پر بانٹا جاتا ہے. اور کہا تھا مردوں کے لیے خاص طور پہ جو ہے وہ عرفے کی دعا. ناظرین سنیے مفتی صاحب کیا کہہ رہے ہیں. اس کے حوالے سے جیسے بہن نے بھی ایک سوال کیا تھا کہ لوگ خاص طور پہ حلوہ بناتے ہیں اس دن میں، تو دیکھیے اس حوالے سے سیدنا امام عبدالعزیز محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ، جو شاہ ولی اللہ رحمۃ اللہ علیہ کے بیٹے ہیں، اپنے فتاوی میں انہوں نے روایت نقل کی ہے کہ جب یہ تہواروں کے دن آتے ہیں، تہواروں کی راتیں آتی ہیں، تو جو بھی مر چکے ہیں افراد، اپنے خاندان والے دیگر لوگ، تو وہ ان دنوں میں اپنے گھروں پہ ان کی ارواح آتی ہے اور آ کر کہتی ہے کوئی ہمیں یاد کرنے والا ہے، کوئی ہمیں کچھ تحفہ دینے والا. اور وہ عیدوں کی رات میں، ان بڑی راتوں میں باقاعدہ یعنی احادیث انہوں نے لکھی ہیں، اور وہ بڑے دردناک ان کی آوازیں ہوتی ہیں. تو جس گھر سے ان کو ان کے رشتہ دار کچھ دے دیتے ہیں، یعنی ایصال ثواب کرتے ہیں ان کے لیے، تو ان کو مل جاتا ہے اور وہ خوشی خوشی چلی جاتی ہیں. اور جہاں پہ کچھ اس قسم کا اہتمام نہیں کیا جاتا، بڑے افسردہ حالت میں وہ ارواح جاتی ہیں. تو اسی طرح بہن کا یہ سوال بھی تھا کہ یہ فاتحہ دینا کیا ہے. تو دیکھیں فاتحہ دینا تو دراصل یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر کرنا ہے، نیکی کرنا ہے.
ہم جو بھی نیکی کریں، کوئی بھی نیک اعمال کریں تو اس کا ثواب ہم اللہ کی بارگاہ میں گزارش کرتے ہیں، درخواست کرتے ہیں، رب جو نیک اعمال کی نیکی ہمیں ملی ہے ہم تیرے فلاں بندے کو بخشتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ اپنے رحمت کاملہ سے، قدرت واسعہ سے اس بندے کو پہنچا دیتا ہے۔ اور ناظرین چھوٹا سا وقفہ لیتے ہیں، پھر آ کے بات کو جاری رکھتے ہیں۔ الہی ہر جگہ تیری عطا کا ساتھ ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، ویلکم بیک ناظرین۔ وقفے کے بعد پروگرام میں آپ کا خیر مقدم ہے۔ شکیل بھائی آپ کا بھی خیر مقدم، سعودی عربیہ سے ہمارے ساتھ کالر ہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی ٹھیک ہے، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، فرمائیے۔ میں نے مفتی صاحب سے ایک سوال پوچھنا تھا جی۔ کہ اس رات